अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा लहू। अपना मिल दुनिया में आप सबको खुश आमदीद। इंसानों के साथ एक और मखलूक रहती है जिसे जिन्नात कहा करते हैं। अब जिन्नात कौन है, थोड़ा सा इसकी वजाहत कर लूँ। एक ऐसी मखलूक जो अनदेखी है, जो नज़र नहीं आती, जो चीज़ जीम से शुरू होती है, यानी जिन्नात, ना नज़र आने वाली मखलूक, जनाबत, ना नज़र आने वाली नापाकी, जन्नत, ना नज़र आने वाली नेमत। आज हम जिन्नात जिनाह करते हैं के बारे में बात करेंगे। एक शख्स ने कमेंट्स किया, एक लड़की ने कमेंट्स किया, जिन्नात जिनाह करती है, इसका हल बताएं। आसान हल है, लेकिन पहले ये जानना ज़रूरी है। इसको मैं एक वाक़े का शक्ल भी दे सकता हूँ, और आप लोग उमूमन इसको एक हिस्ट्री दास्तान बयान कर लेते हैं। जिस तरह मैंने एक सीरीज़ बयान करने की कोशिश की कहानियों की, तो असल में कहानियाँ नहीं होती, मैं उसको कहानियों का रुख दे देता हूँ। उस रुख को इसलिए बयान कर लेता हूँ कि क्या ऐसा भी होता है। एक बात मैंने बयान की थी जिसका इन्वान मैंने रखा किस्सा एक लड़की का, जब अमनियात के नाम पे उसको जिनाह करना पड़ा। तो एक किस्सा का नाम मैंने उसको दे दिया, एक डॉक्यूमेंट्री का नाम मैंने उसको इसलिए दे दिया कि लोग क्या सोचेंगे, क्या कहेंगे इस मुक़द्दस चीज़ों के बारे में जिसको हमने पता नहीं किन किन नामों से, अलक़ाबात से पुकारा है। तो जिनाह कर लेते हैं। सबसे पहले ये कि क्यों कर लेते हैं। बहुत सारे लोग हैं, इनके पीछे नहीं पलटे, आपके पीछे क्यों पलटे हैं। इसका हल उमूमन पहले बंदा भी कहता है कि सारे दुनिया है, मेरे पीछे क्यों नहीं पड़ा। इंसानी जिस्म का मैं थोड़ा सा हाका बनाने की कोशिश कर लेता हूँ, हालांकि बना तो नहीं सकता हाँ, लेकिन बनाने की कोशिश कर लेता हूँ। ये इंसानी हाका है एक लड़की का, और जिन्नात कहाँ कहाँ आशिक होते हैं, इस पर भी मैं बात करूँगा। मिसाल के तौर पे ये एक लड़की है जिसने कपड़े पहने हुए हैं, लेकिन इसके कपड़े यहाँ बाजू तक हैं। क्या कोई अगर मेरी ये वीडियो देख रहा है जिसके ये अंदाम हो, तो फिर उनका मैं यही समझूंगा कि इसका हल आपको इस वीडियो में मिल जाएगा, और हल मैं बता भी देता हूँ। लेकिन ये खाका हो गया कि आपके कपड़े पूरे, यानी यहाँ की बजाय बाजू तक, यहाँ तक है। क्या आपका दुपट्टा सर के यहाँ पे नहीं बल्कि कंधों पे है, इस जगह पड़ा हुआ है। क्या आपकी कमीज यहाँ घुटनों तक नहीं बल्कि यहाँ तक आती है, ऐसी जगह पे रख जाती है जहां से इंसान का तमाम जिस्म नजर आता है। क्या आपका शलवार अधूरा या टहनियों से नीचे है। मेरी उर्दू ज़रा कमज़ोर है क्योंकि पठान हो, उर्दू के अल्फाज में कमी बेशी हो सकती है, लेकिन इसलिए मैंने हा का बयान बनाया ताकि आप लोगों को समझा सकूं। खुद फैसला कर ले कि आपके सर पे दुपट्टा है। ये बात याद रख लेना, जिन्नात उन खवातीन को बहुत ज़्यादा शिकार कर लेता है, और मैं कभी कभार ऐसी खवातीन में खासकर पंजाब की ये बात करूँगा, क्योंकि मेरी अगर आधी ज़िंदगी मैंने पंजाब में गुजारी है। पंजाब की अगर मैं बात कर लूँ तो शायद यही बात है कि मैं अक्सर लोगों को बगैर दुपट्टे के देखता हूँ। बड़े बड़े फैशन के मॉडर्न औरतों को कभी कभार सोच जाता हूँ, जब घर पहुँचता हूँ, बिस्तरे पे जाता हूँ, नींद आती है, तो उनके बारे में अचानक ख्याल जाता है, क्या वो रात को सो सकेंगे। क्या वो लड़की जिसने बगैर दुपट्टा सारा दिन गुजारा है, क्या उनको सुकून की नींद मिल सकती है। कि ऐसी लड़की जिसके कुले गला, बाजू कुले, हर जगह अंदाम की आधा जिस्म खुला, नंगा फिर रहा है, क्या उनको सुकून का नींद हो सकता है। क्या उनमें कोई बीमारी नहीं हो सकती। क्या उनको अज़वाजी ज़िंदगी में कोई डिस्टर्ब नहीं होगी। उमूमन मैंने इस चैनल पे अक्सर ख़वातीन के मुताल्लिक़ क्यों बात कर लेता हुआ, और ख़वातीन को ही मैंने इंतखाब क्यों किया है, ख़वातीन को भी अपने चैनल पे क्यों लाया है, एक फीमेल को। इन तमाम चीज़ों के पीछे यही वजह है, क्योंकि औरत हमारी नस्लों को तबाह करने में और बनाने में एक बड़ा किरदार अदा कर लेता है। वही औरत अगर एक बच्चे की सही परवरिश कर ले, तो आने वाले वक्तों में वो वक्त का जुनैद जमशेद भी बन सकता है। वही औरत अगर अपने बेटे की सही परवरिश नहीं करे, तो हलाकू खान जैसा एक जालिम वक्त का बादशाह भी बन सकता है। ऐसे बहुत सारे वाक़यात हैं। सबसे पहले ये बात नोट कर लेना, अपने जिस्म पे नज़र रख ले, अपने अंदाम पे नज़र रख ले कि हमारे कपड़े कैसे हैं, हमारा वजूद कैसा है। सबसे बड़ी वजूहात यही है। एक किस्सा भी मैं अगर यहाँ बयान करूँ कि एक औरत, एक लड़की जो इन्हीं माहौल में रहती थी, खुले बाजू, खुले बाल,
کھلا گلا، کھلا جسم، ان پہ ایک جن عاشق ہو گیا۔ بال جب بکیر رہی تھی، جن نے اس کو اٹھایا کہ ایسے بہت سارے جنات ہیں جو اٹھا سکتے ہیں، لیکن اس عورت کے پاس ایک طاقت تھی اور وہ تھا یکخاروں کا۔ یہ اس وقت کا وظیفہ نہیں ہے، یہ بات یاد رکھ لینا، صرف واقعے کے ساتھ میں بیان کر رہا ہوں۔ یکخاروں اور کسی عامل نے اس کو بطور اجازت اور عامل کے تسلیم کیا تھا کہ تمہارے پاس یہ طاقت ہے۔ جن نے اس کو اٹھا لیا اور جن نے اپنی مطلوبہ جگہ جہاں پہ ان کا زنا کا اڈا تھا وہاں پہ رکھ لیا۔ جب بھی لڑکی کے پاس جاتی تھی، اس جنی کے پاس جاتی تھی تو جن کو کچھ ہو جاتا تھا۔ کرتے کرتے اس نے قسم دیے، واسطے دیے کہ کیا ہے تمہارے پاس کہ میں آپ کے قریب نہیں آ سکتا، آپ کے پاس کوئی ایسی چیز ہے جو مجھے جلا کے رکھ دیتا ہے، مجھے کمزور کر لیتا ہے۔ اس نے ایک ہی شرط پہ چھوڑا کہ آپ مجھے دوبارہ چھوڑیں گے تب میں عمل بتاؤں گا، اور ہوتا یا کخاروں کا عمل۔ اگر کوئی بندہ اس کو کرنا چاہتا ہے تو طریقہ کار یہ ہے، اگر زنا کر لیتا ہے مسلسل تو 120 دن تک 1100 مرتبہ یا کخارو پڑھے، 1100 مرتبہ یا کخارو پڑھے۔ اگر کوئی سفر میں ہوتا ہے تو وہ پھر کیا کرے؟ آسان طریقہ، پلاسٹک کے ٹب ملتی ہیں یا ایسے ٹب اب مل جاتے ہیں جس کو فولڈنگ بھی کر سکتے ہیں، ورنہ ایسے شاور کا انتخاب کر لے جو مضبوط شاور ہو۔ یہ ان لوگوں کے لیے جو سفر و حضر میں ہوتے ہیں، مثال کے طور پر ہفتہ ایک جگہ، ہفتہ دوسری جگہ، تو اس میں شاور میں پانی وغیرہ کیونکہ برتن ایک ہونا چاہیے، برتن کا ایک ہونا، ورنہ اگر گھر میں ہے اس سے 4 مہینے مطلوب ہوتا ہے، یعنی 4 مہینوں کا یہ چلہ ایک قسم کا ہے، پھر اس کا آپ عامل بھی بن جاتے ہیں اور آپ کا یہ ٹول بھی ہو جاتے ہیں۔ دوسرا عمل اگر کوئی یہ نہیں کر سکتا تو معوذتین جس کو فلق اور ناس کہتے ہیں، سورہ فلق اور سورۃ ناس، یہ 2 صورتیں، اس کی تعداد 1001، اس کی تعداد بھی 1001 کی، یہ 1100 نہیں ہے، اس بات کو یاد رکھ لینا۔ عموماً لوگ 1100 بتا دیتا ہے، حالانکہ اس چیز کے ساتھ 1100 کی تعداد نہیں ہے، 1001 کی تعداد ہے، جو کہ غالباً 3 سے 4 گھنٹے میں پڑھائی کی جاتی ہے اگر زنا کر لیتا ہے۔ ایک اور عمل اس ہی کے لیے ہے، میں کچھ اعمال حفاظتی بتا دیتا ہوں کیونکہ زنا کرنے کا ایک ہی وجہ ہوتی ہے جو میں نے بیان کیا۔ ہاں، اگر لڑکوں کے ساتھ اور ان کے ساتھ عموماً جنی کا ہی واسطہ ہوتا ہے اور ان کی جو کمی ہوتی ہے ان کا سونا ہوتا ہے، یہ بات یاد رکھ لینا، یعنی وہ جس انداز سے سوتے ہیں اس انداز سے ان پہ عاشق ہو جاتے ہیں، یہ بات بہت زیادہ ضروری ہے۔ اسی طرح یہ عمل ہو گئے، ایک اور عمل ہے معاذ اللہ، یہ بھی حفاظت کا عمل ہے کہ آپ اس کو کھلا پڑھیں، لتعداد پڑھیں، کھلا پڑھیں اور لتعداد پڑھیں، معاذ اللہ، یعنی جب حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ ہے کہ جب زلیخا اس کے پیچھے گئی تو معاذ اللہ اس نے یہ لفظ استعمال کیا اور اللہ نے اس کی حفاظت کی، تو یہ عمل بھی کر سکتے ہو، خواتین ہو یا مرد ہو، دونوں اس عمل کو بآسانی کر سکتے ہو۔ 3 اعمال میں نے بتا دیے، کوئی بھی عمل آپ لوگ انتخاب کر لیں۔ اگر عورتوں کے ساتھ زنا کا مسئلہ ہے تو یعنی زنا کیا جاتا ہے تو یہی ہے، مردوں کے ساتھ ہے تبھی۔ عورتوں کے بارے میں نے کپڑوں کا کہا، اور خاص کر مرد اس لیے عاشق ہو جاتے ہیں، یا تو مردوں کے اکثر بال ایسے ہو جاتے ہیں، لیکن بالوں سے زیادہ میں نے جو نوٹ کیا ہے ان کے سونے پہ ان کا نظر پڑ جاتے ہیں، جنات کی نظر پڑ جاتی ہے۔ اگر ان اعمال کو کوئی کر لیتا ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ اس کے بعد کوئی جن یا جنی آپ کو تنگ کر سکتا ہے اور آپ کے ساتھ زنا کر سکتا ہے۔ اس بات کو بعض لوگ بہت خوشی کے ساتھ قبول کر لیتے ہیں کہ میرے ساتھ جنات زنا کر لے، پریا میرے ساتھ زنا کر لے، لیکن اللہ معاف کر لے، جب کوئی بندہ اس ذلت اور علت اور قلت میں پڑ جائے تو پھر ان کے پاس سوائے پچھتاوے کہ کچھ نہیں ہوتا، بربادی کے سوا کچھ نہیں ہوتا۔ جو آپ لوگ چلے کر لیتے ہیں یہ پلا پری کا عمل ہے، پلا پری کا عمل ہے، شرط صرف 6 کرنا ہے، زنا کر لینا ہے۔ تو میں نے اس کو بہت زیادہ بیان کیا ہے کہ آخر میں کیا ہوگا، یا ماں پہ آپ کی نظر پڑ جائے گی، حقیقت کہہ رہا ہوں، یا بہن پہ نظر پڑ جائے گی، یا کسی نہ کسی ایسے رشتہ دار پہ جس کا کوئی عقل و گمان میں بھی نہیں ہوتا کہ ہم اس کے ساتھ زنا کر سکتے ہیں۔ یہ ایک ایسی بات ہے، اب بولنا میری عادت بن چکی ہے، اس لیے بولنا عادت بن چکی ہے کیونکہ بار بار تکرار میں ان باتوں کا کر لیتا ہوں کہ میرے پاس ایسے کیس آ جاتے ہیں۔ ان چیزوں کا میں نے بہت زیادہ نوٹ کیا ہے، غور کیا ہے اور دیکھ رہا ہوں۔ اپنی حفاظت خود اگر کوئی کرنا چاہتے ہیں تو ان اعمال کا اور بیہودہ
چلوں سے بچے رہیں، ایسے چلے جو قرآن میں بھی ہو، یعنی سورہ فلق، کلمہ، مختلف چلے بھی ہیں، لیکن اس کو صحیح انداز میں کر لے، کسی کی رہنمائی میں کر لے تو بہتر ہوگا۔ دعا میں یاد رکھیے، اگر میری ان باتوں سے آپ کو کوئی فائدہ ہوا تو کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور ویڈیو کو شیئر کیا کریں۔ میں اکثر نہیں بولا کرتا، لیکن ویڈیو کو شیئر کیا کریں۔ اس میں سے ایسے لوگ مجھے ملتے ہیں کہ یقین یعنی عجیب و غریب باتیں مجھے سننے کو ملتی ہیں۔ تو ملتی ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔